बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो है पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। 8 फरवरी के इंतखाबात का काउंटडाउन शुरू हो गया है और इसी तनाजुर में हम देख रहे हैं कि सियासी जमातों में सियासी जोड़ तोड़ हो या सीट एडजस्टमेंट के मामलात वो हतमी मराइल में दाखिल हो रहे हैं। मीडिया इत्तलात के मुताबिक मुस्लिम लीग नवाज की इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, MQM पाकिस्तान और ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस GDA के साथ सीट एडजस्टमेंट से मुतल्लिक मामला तय पा गए हैं। राना मशहूर जो मुस्लिम लीग नवाज के मरकजी रहनुमा है, उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जमीयत उलमा इस्लाम के साथ भी उनके मामला जो हैं उनमें पेशरफ्त हुई है। दूसरी जानिब कागजात नामजदगी की मंजूरी और मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलों पे समात का सिलसिला जारी है और कल इसकी फाइनल डेट है 10 जनवरी। तब हमें मालूम होगा कि कौन से बड़े नाम इन हो गए हैं फॉर्मली और कौन से नाम इंतखाबी दौड़ से बाहर हो गए हैं। अलबत्ता बहुत से जिनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे आरओज़ के लेवल पे, बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनमें से बहुत से लोगों के कागजात नामजदगी मंजूर हुए हैं। नवाज शरीफ साहब की मानसेरा और लाहौर से मुतल्लिक जो उनके कागजात की मंजूरी के खिलाफ फैसले हुए थे उनको भी मुस्तरद कर दिया गया है और जो फैसले महफूज हैं वो कल सुना दिए जाएंगे। साथ में अदालती बहास पे एक और पेशरफ्त भी आज हुई है। पेशावर हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कलअदम और इंतखाबी निशान बल्ले को वापस लेने के खिलाफ जो अपील थी, आज 2 रुकनी डिवीजन बेंच के सामने समात हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने दलाइल दिए, इलेक्शन कमीशन के वकला ने दलाइल दी। अब समात सुबह 9 बजे कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। इसके साथ साथ बानी चेयरमैन PTI और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना केस पे फर्द जर्म आयद हो गई है, जबकि बानी चेयरमैन के खिलाफ सानिया 9 मई से मुतल्लिक 12 मुकदमात में जो उनका जिस्मानी रिमांड मांगा गया था 2 रोज़ के लिए, उसकी मंजूरी दे दी गई है। जनवरी को इस सिलसिले में जो तफ्तीशी रिपोर्ट है वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश की जाएगी। तो इस पर्सपेक्टिव से हम गुफ्तगू करेंगे। जो शख्सियात मेरे साथ शरीक गुफ्तगू का तारुफ आपसे करा देते हैं, हमें वीडियो लिंक पे ज्वाइन किया रजा रूमी साहब ने, सीनियर जर्नलिस्ट है, एनालिस्ट है, आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। हमें ज्वाइन किया है महमूद जान बाबर साहब ने, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट है, पेशावर से स्काइप वीडियो लिंक पे, आपका बहुत शुक्रिया। और दौरान गुफ्तगू हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा ज्वाइन करेंगे। गुफ्तगू का आगाज मैं महमूद जान बाबर आपसे करूंगा। पेशावर हाई कोर्ट, लास्ट टाइम भी जब आपसे बात हुई थी तो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आया था सिंगल बेंच का, जिसमें इलेक्शन कमीशन के 22 दिसंबर के फैसले को बहाल कर दिया था और जो हुक्म इम्तना दिया गया था इससे कबल पेशावर हाई कोर्ट की सिंगल बेंच ने उसको वापस ले लिया गया था। आज 9 जनवरी को समात हुई, कुछ बताएंगे क्या आपको नजर आ रहा है? कल सुबह तक ये मुलतवी हुई है, कल तक फैसला आ जाएगा इस सिलसिले में? जी शुक्रिया। ये उसी की कंटिन्यूएशन है। वो जो उस दिन हुआ था तो आज उसकी कंटिन्यूएशन थी और उस दिन मैंने आपको कहा था कि कुछ भी हतमी नहीं है और कुछ भी हो सकता है। अभी कुछ फोरम्स हैं जहां पे ये मामला डिस्कस होंगे, तो कल ना सिर्फ पेशावर हाई कोर्ट में ये मामला डिस्कस होगा बल्कि सुप्रीम कोर्ट में भी होगा। और तहरीक इंसाफ चाहती है कि उसे किसी न किसी तरीके से रिलीफ मिले और वो चाहती है कि इसका ये इंट्रा पार्टी इंतखाबात को भी माना जाए और इसको ठीक माना जाए और साथ में बल्ले का निशान भी दिया जाए। उसकी बड़ी वजह यह है कि अगर ये दोनों चीजें इसके पास नहीं रहती, इसके इंतखाबात को भी कलअदम कर दिया जाता है तो इसको बहुत नुकसान होगा। और अगर बल्ले का निशान जाता है तो इसे ये भी मालूम है कि इस वक्त पार्टी जो है वो उसका मोरल जो है वो बहुत ज्यादा डावाडोल है लोगों का, क्योंकि कागजात नामजदगी भी मुस्तरद हो रहे हैं, मुस्तरद होते हैं, कभी उसकी कबूलियत मिल जाती है, वो जो रहनुमा है वो सारे के सारे रुपोश हैं। इसके अलावा अगर बल्ले का निशान भी चला जाता है तो लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए इनके पास उस वक्त क्या होगा। इतनी शॉर्ट नोटिस पे अगर ये आजाद उम्मीदवारों के साथ मैदान में जाएंगे तो उन आजाद उम्मीदवारों को अपने वोटर को कैसे समझाएंगे, तो ये सारी बातें हैं। तो ये उनकी इस वक्त जो वरी है वो बहुत बड़ी है और मेरा ख्याल है कि वो हर फोरम पे जा रहे हैं और कहीं ना कहीं से उनको जो भी कुछ मिल रहा है वो उसे लेने की कोशिश कर रहे हैं। हाई कोर्ट से भी उनकी यही कोशिश है। तो बज़ाहिर तो ऐसे लगता है जो आज के जो दलाइल सुनने के बाद और इलेक्शन कमीशन ने जिस तरीके से आर्गू किया है तो उससे तो लगता है कि कुछ भी हो सकता है। शायद PTI के लिए कोई बुरी खबर आ जाए फिर कल पेशावर हाई कोर्ट से, और इसके इम्कानात भी हैं, लेकिन वो मेरे ख्याल में इसके मुकाबले में कम है कि PTI की जो वो है इस्तदा है उसे कबूल कर लिया जाए। अच्छा। और उसको, हाँ जी, तो ये दोनों चीजें हैं। लेकिन कल उसका का सारा दारोमदार सिर्फ पेशावर हाई कोर्ट पे नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट में भी कल जो हो रहा है। तो ये दोनों मिला के आज भी हाई कोर्ट ने उन्हें कहा कि
آج آپ نے سارے دلائل یہاں دے دیے، کیا آپ سپریم کورٹ کل نہیں جائیں گے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، وہاں بھی جانا ہے اور یہاں بھی کرنا ہے. تو اس طرح ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کے پاس جو ایک فورم بچا ہے وہ عدالت کا فورم ہے، جس پہ وہ اس وقت مکمل پوری طاقت کے ساتھ لڑنے کی کوشش کر رہی ہے. لیکن لگ رہا ہے کہ اس نے جو ماضی میں غلطیاں کی ہیں، جس طریقے سے اس نے اپنے انٹرا پارٹی انتخابات کو لائٹ لیا اور اس نے ان کو بار بار کی یا دہانیوں کے باوجود الیکشن کمیشن کی بات کو نہیں مانا اور وہ انتخابات اس نے ٹھیک نہیں کرائے، آج وہ جو اس مشکل میں ہے، تو وہ اپنے میرے خیال میں اس وقت کی جو خود اعتمادی تھی، وہ خود اعتمادی اسے لے ڈوبی ہے، یا اس کو جو نقصان ہو رہا ہے یہ اسی وجہ سے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، آپ جی کو رستے مسدود نظر آ رہے ہیں. رضا رومی صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ، ٹاپ لیڈرشپ نواز شریف صاحب کے لیے جو عدالتی رکاوٹیں تھی یا قانونی رکاوٹیں تھی، ان میں کمی ہو رہی ہے، بلکہ ختم ہی ہو گئی ہیں. کل بھی آپ نے دیکھا سپریم کورٹ کی جانب سے تاحیات نااہلی ختم کر دی گئی. جو فیصلہ آیا تھا سمیع اللہ بلوچ کیس میں سپریم کورٹ کا، اسے اوور رول کر دیا گیا. آج بھی نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو ایک فیملی کے نیب میں انکوائری چل رہی تھی اسے بھی کلوز کر دیا گیا. دوسری طرف جیسے محمود جان بابر کہہ رہے ہیں، اور ویسے بھی نظر آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بالخصوص بانی چیئرمین کے خلاف جو قانونی مشکلات ہیں ان میں اضافہ ہو رہا ہے. فرد جرم عائد ہو گیا توشہ خانہ کیس میں، پھر جیسے میں نے ابتدائیے میں کہا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ کی منظوری ہو گئی ثانیہ 9 مئی کے 12 مقدمات میں. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آپ کو کس طرح نظر آ رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے مشکلات میں اضافہ اور پی ایم این ایل کے لیے جو قانونی رکاوٹیں تھیں ان کا خاتمہ؟ کیسے تجزیہ کریں گے؟ جی انوار بھائی، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سے معاملات آگے بڑھے ہیں، بڑی واضح طور کے اوپر جو اہم بات ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ پاکستان کی عدلیہ نے جو غلطیاں ماضی میں کی ہیں، دیکھیے ابھی تو کل کا جو فیصلہ ہے اس کو میاں نواز شریف کے لیے ایک رکاوٹ دور کرنے سے تعبیر کیا جا رہا ہے. در حقیقت اس کا فائدہ بالکل ابھی نواز شریف کو ہوگا، جہانگیر ترین کو ہوگا، جی لیکن اس کا فائدہ تمام سیاسی کلاس کو ہوگا، ایگزیکٹلی. خود بشمول عمران خان صاحب کو ہوگا، کیونکہ ان کو بھی کوئی تا حیات اب نااہل نہیں کر سکے گا. جو بھی اگر ان کی نااہلی ہے بھی ایک توشہ خانہ والے کیس میں، وہ اس کی بھی میعاد جو ہے وہ الیکشن ایکٹ کے تحت جو ہے 5 سال ہے، وہی ہوگی. تو یہ بہت ہی خوش آئند بات ہے کہ عدلیہ نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا ہے ایک طرح سے، اور جو بے انصافی یا غلط کام کیا اس کو ٹھیک بھی کر دیا. رہی بات پاکستان تحریک انصاف اور ان کے بانی چیئرمین یا سابق چیئرمین جو ہیں، ان کو جو ان کی مشکلات ہیں، یقیناً ان کے اوپر کیسز اتنے زیادہ اب قائم ہو چکے ہیں کہ اگر وہ اب بیل بھی کرنا شروع کریں تو کم از کم اس کے لیے بھی 100-125 دن چاہیے کہ ان کو ریلیف ملنے کے لیے. تو یہ تو ایک وتیرہ ہے ہمارے ہاں کہ جو سیاستدان جب پھنستے ہیں تو پھر اس طرح کی وہ دلدل میں وہ اتر جاتے ہیں. لیکن دیکھیے یہ سارے کیسز جو ہے نا، میں آپ کو بتاؤں یہ سیکنڈری ہیں. اچھا. یہ ساری جو ہے وہ حاشیہ آرائی ہے. اصل جو مسئلہ ہے وہ ہے 9 مئی، جس کو آپ نے ابھی کہا ثانیہ 9 مئی. 9 مئی کے بعد یکسر جو ہے ایک بڑی کلیئر واضح چیز ابھر کر آئی ہے. ریاست یہ سمجھتی ہے کہ بانی چیئرمین تحریک انصاف کے ورکرز جو ہیں، انہوں نے ان کی گفتگو اور ان کی انکریجمنٹ سے انسپائر ہو کر پاکستان میں جو عسکری تنصیبات ہیں ان کے اوپر حملہ کیا. اب وہ ان کا یہ کہنا نہیں ہم نے نہیں کیا. خان صاحب نے بھی لکھا اکانومسٹ میں جی ایک مضمون، انہوں نے کہا یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، یعنی کہ یہ، اور بہت سے لوگ مانتے ہیں پاکستان میں بائی دا وے کہ یہ جو ہے جی یہ تو انہوں نے خود ہی کروا دیا اور ہم پہ الزام لگا دیا. لیکن بہرحال یہ اب ایک سیریس مسئلہ ہے. اس مسئلے کے بعد جب تک اس کی کوئی ریزولوشن نہیں ہوتی، جب تک اس کے اوپر کوئی باقاعدہ انکوائری ہو کر یا خان صاحب کی طرف سے کلیئر موقف آئے. دیکھیے نا، مسئلہ یہ ہوا ہے کہ 9 مئی کے جب ہوا تو آپ کو یاد ہے اگلے دن وہ سپریم کورٹ آف جی پاکستان میں پیش ہوئے. وہاں پر ان کو جو اس وقت کے معزز چیف جسٹس تھے انہوں نے کہا گڈ ٹو سی یو، اور ان کو بڑا پروٹوکول دیا گیا. یہ وہ شخص ہیں جن کو کہ اب مطلوب ہیں وہ مختلف ایف آئی آرز میں وہ اور ان کے ورکرز ریاست پہ حملہ کرنے کے لیے، ان کو ایک رائل ٹریٹمنٹ، وی وی آئی پی ٹریٹمنٹ دیا گیا جی. اور ریسٹ ہاؤس میں رکھا گیا. انہوں نے کہا جی آپ اپنے مہمانوں کو بھی بلا لیں 10-11. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک عجیب و غریب تماشا لگا ہوا تھا. اور اس وقت ججز نے ان کو کہا بھی کہ آپ اس کی مذمت کریں یا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، تو انہوں نے واضح اس کے اوپر ایک موقف نہیں لیا. انہوں نے بعد میں کہا کہ جی مجھے چونکہ رینجرز نے گرفتار کیا تھا اس لیے میرے ورکرز نے جا کر
कोर कमांडर हाउस लाहौर में ही एहतजाज करना था या GHQ के बाहर ही जमा होना था। फिर तीसरी बात उन्होंने यही कही कि वो इससे पीछे नहीं हटे। अब वो कह रहे हैं फॉल्स फ्लैग है। तो मसला ये कि वहाँ पर सबसे बड़ी रुकावट है अनवार, वहाँ पर अब वो एक इस तरह की सिचुएशन में आ गए हैं कि वो रियासत पाकिस्तान बनाम इमरान खान वाला मामला है। ओके। अब ये कैसे सेटल होगा, ये आपने इसके कहा लिए कि मुझे ये एक यूं सबसे लगता बड़ा है कि चैलेंज है। दोनों साइड्स को, जी ये चैलेंज है। खान साहब को थोड़ी सी अपनी पोजीशन बदलनी होगी। वो फॉल्स फ्लैग या साजिश के हवाले बंद करके एक बात कहें कि जी मेरे वर्कर्स से गलती हुई थी। कोई भी पब्लिक प्रॉपर्टी हो, देखिए मैं सिर्फ ये नहीं कह रहा कि कोर कमांडर का घर जो है वही सबसे सेक्रेड है और रेडियो पाकिस्तान पेशावर नहीं है, या पब्लिक की प्रॉपर्टी नहीं है, या लाहौर लिबर्टी में जो गुलबर्ग में जो बिल्डिंग्स हैं वो नहीं है। सभी जगह कोई भी, हम किसी भी पॉलिटिकल जत्थे को या गैर सियासी जत्थे को, देखिए आप और मैं भी एहतजाज करने जाएं ब्लू एरिया में तो हम भी जाकर वहां तोड़फोड़ नहीं कर सकते। अगर हम करेंगे तो कानून हरकत में आएगा। अमेरिका में, फ्रांस में, बर्तानिया में। रज़ा साहब आप सही कह रहे हैं। हमें ज्वाइन किया है नासिर हुसैन शाह साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा है, फॉर्मर प्रोविंशियल मिनिस्टर है। नासिर हुसैन शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नासिर साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने का। प्रोग्राम सजते में हम गुफ्तगू कर रहे हैं सर, सुप्रीम कोर्ट का जो कल का फैसला आया है, ताहयात नाअहली खत्म कर दी गई है 62(1)(f) के तहत। क्या इस हवाले से आपकी क्या राय है? आप समझते हैं कि ये एक बेहतर फैसला है और सियासतदानों की ताहयात नाअहली नहीं होनी चाहिए, बल्कि जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई थी साबका कौमी असम्बली ने और सेनेट से पास हुई थी कि जो नाअहली की मुद्दत है वो 5 साल तक होनी चाहिए, और इसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लार्जर बेंच ने कल के मुख्तलिफ फैसले में तस्लीम किया है। योर थॉट सर? देखें, एक तो कल का जो फैसला है वो बहुत खुशाइन है और हम इसकी सपोर्ट करते हैं। और ये फैसला तो वैसे आवाम का होना चाहिए कि वो जिसको पहल समझें उसको वोट दें। ये सारी जो शराइत थी, ये कदमें लगाई जाती थी डिक्टेटर्स और फिर लोगों की राहें रोकने के लिए जी। इसलिए जो आइन में शुरू में लिखा हुआ था डिस्क्वालिफिकेशन के लिए या जो चीजें थी वही सिर्फ होनी चाहिए। अदरवाइज तो ये सारी चीजें लोगों को रोकने के लिए था। किसी डिक्टेटर ने बहुत सारी शराइत लगा दी, किसी ने ग्रेजुएशन की शर्त लगा दी और फिर इस तरह सारी चीजें हुई। लेकिन एक बात जरूर है कि अगर कोई वाकई किसी चीज में इन्वॉल्व है और उसने गलत किया है तो इखलाकी तौर पर तो उसको फिर इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेना चाहिए फॉर एवर के लिए, अगर कोई है। लेकिन हम ये भी देखते हैं कि यहाँ पे ये हुआ, जैसे मैं मिसाल के तौर पर मियाँ साहब की बात करूं, मियाँ नवाज शरीफ साहब की, कि जिस तरह उनको नाअहल करार दिया गया सिर्फ बेटे से तनख्वाह न लेने के उसमें, तो ये बिल्कुल गलत बात थी। इसी तरह अगर किसी और को निशाना बनाया जाए कि जी वो इलेक्शन प्रोसेस से बाहर हो और फिर उसे कहा जाए कि आप नाअहल हैं, तो इस तरह की चीजें गलत हैं। आप कहते हैं टेक्निकल नॉकआउट ही होना चाहिए, पॉलिटिकल मैदान में आकर जो है वो आवाम फैसला करे कि कौन अहल है और ना अहल है। नासिर शाह साहब, कैसर शेख साहब भी हमें भी ज्वाइन किया हुआ है, उनको भी वेलकम करेंगे। नासिर शाह साहब, ये भी जानना चाहूंगा, पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को अब प्राइम मिनिस्टीरियल कैंडिडेट के तौर पे नामजद कर दिया है और लाहौर से भी वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, जो कि एक बोल्ड डिसीजन है चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का। आप क्या समझते हैं कि पंजाब में हमने देखा 2008 में तो आपकी बेहतर सीटें थी, आप लोगों ने 52-53 के करीब सीटें हासिल की थी, लेकिन 2013 और 2018 में कारकर्दगी मायूस कुन थी। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का लाहौर से मैदान में आना, आप समझते हैं कि इस दफा सरप्राइज देने में कामयाब हो पाएंगे पंजाब की सतह पे? जी, एक तो सीसी ने मुत्तफिका तौर पर प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने प्रपोज किया कि आइंदा की वजीर आजम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से जो उम्मीदवार होंगे वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब होंगे और सब ने मुत्तफिका तौर पर इसको माना। जी। दूसरी बात यह है कि पंजाब में एक बहुत गहरी साजिश कह लें या एक बहुत बड़ी करके ये तासुर दिया जा रहा है और कोशिश की गई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वहां से दूर रखा जाए। आपको 1988 याद होगा जी, कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तमाम मुश्किलात के बावजूद मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी थी नेशनल असेंबली में, और इवन पंजाब में भी सबसे ज्यादा सीटें नेशनल असेंबली की पीपल्स पार्टी के पास थी। मोहतरमा बेनजीर साहिबा ने लाहौर से इलेक्शन भी लड़ा था। जी जी, तब इलेक्शन
MNA کا ہوتا تھا اور MPA کا بعد میں ہوتا تھا. جی جی. آپ نے دیکھا کہ پھر پیپلز پارٹی کو الیکشن سے دور رکھا گیا اور پروونس میں ان کو نہیں آنے دیا گیا, بہت سارے ٹیکٹکس استعمال کیے گئے, اور پھر اسی طرح اور آگے. لیکن آپ کو 97 بھی یاد ہوگا کہ جب بی بی شہید زندہ تھی اس وقت ایک سیٹ بھی پنجاب سے پیپلز پارٹی کی قومی اسمبلی میں نہیں تھی. لیکن 2002 میں پھر سب سے بڑی پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی ہی تھی پنجاب سے نیشنل اسمبلی میں, اور پھر اسی طرح آگے یہ ہوتا رہتا ہے اتار چڑھاؤ. اور اس دفعہ وہ ایک ووٹر سپورٹر جو کبھی بدل ہو گیا, گھر بیٹھ گیا یا کچھ دوسری پارٹیوں میں چلے گئے, وہ اب چیئرمین بلاول صاحب کی وجہ سے واپس آ رہے ہیں. اور انشاءاللہ یہ جو لاہور کا الیکشن ہے اس نے اور ہمارے ان ورکر سپورٹرز نے جان ڈال دی ہے, اور یہ بڑی اکثریت سے چیئرمین انشاءاللہ جیتیں گے. اچھا, اور اسی سے آپ کو سرپرائز رزلٹ ملیں گے پورے پنجاب میں. اوکے, مصرا میرے ساتھ رہے گا. کیسا رہا مشیر صاحب؟ سر میں آپ سے جو نواز شریف صاحب کے فیصلے کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, ہمارے ساتھ رضا رومی صاحب بھی موجود ہیں اور نوٹڈ اینالسٹ ہیں, محمود جان بابر صاحب بھی ہیں, ناصر شاہ صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. اب ہم دیکھیں گے کہ نواز شریف صاحب جو سیاسی سرگرمیاں ہیں, ٹکٹ فائنلائز کر رہے تھے, میٹنگز کر رہے تھے, لیکن عوامی رابطہ مہم نہیں کر رہے تھے. 2 حلقوں سے الیکشن لڑ رہے ہیں, حلقہ N130 لاہور اور مانسیرا سے. اب ہم عوام میں نظر آئیں گے نواز شریف صاحب کل کے فیصلے کے بعد؟ اب تو ظاہر بات ہے کوئی رکاوٹ نہیں رہی ان کی پبلک آفس ہولڈ کرنے کے حوالے سے. کیسر شیخ صاحب کیا کہیں گے؟ اور دوسرا ناصر حسین شاہ صاحب کہہ رہے ہیں لاہور سے حلقہ N127 جو بائی الیکشن میں پیپلز پارٹی کی اچھی کارکردگی تھی, آپ کو یاد ہوگا شائستہ پریز ملک صاحب جیت گئی تھی, لیکن پیپلز پارٹی نے 30-35 ہزار ووٹ حاصل کیے تھے. وہ کہہ رہے ہیں ہم جیت لیں گے حلقہ N127 کا الیکشن لاہور سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ جو بات چیت ہوئی ناصر شاہ صاحب نے بڑی تفصیل سے آپ کو بتایا ہے. اب میاں نواز شریف صاحب جب سے آئے ہیں انہوں نے دیکھیے ایک پہلا بھرپور ویلکم ہوا, عوام نے ان کا ویلکم کیا اور والہانہ انداز سے ان کو سب نے استقبال ہوا. اب یہ صحیح ناصر شاہ صاحب نے کہا کہ دیکھیں نا ان کو بیٹے کی ساتھ تنخواہ نہ لینے کی وجہ سے ان کو نائل کر دیا گیا. یہ بڑا اچھا فیصلہ ہوا اور ہم سب اس فیصلے کو سراہتے ہیں, کیونکہ سب سے دیکھیں جمہوریت میں ہر ایک کو حصہ لینا چاہیے, الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت ہونی چاہیے, انلیس کہ کوئی بالکل انوالو ہے کسی معاملے میں اور کنوکٹڈ ہے. اور اب اس طرح کسی لیڈر کو ہٹا دینا جو ہمارے یہاں ٹریڈیشن اس قسم کی رہی, کئی پرائم منسٹرز کو ہٹا دیا گیا. الیکٹ تو عوام کرتی ہے, اتنے بڑے کروڑوں لوگ اس کو کامیاب کرواتے ہیں اور پھر ایک کوئی عدالتی فیصلہ یا کوئی ایسی کوئی بات, تو اس طرح یہ کوئی اچھا نہیں امپریشن پڑا لوگوں پہ. اب نواز شریف صاحب ہمیں نظر آئیں گے عوام میں؟ جی بالکل نظر آئیں گے عوام میں. وہ ابھی جو انہوں نے بڑی تفصیل سے انٹرویو لیے, تقریباً 1 مہینہ وہ پارٹیز کے ٹکٹوں کے لیے انہوں نے بڑی محنت کی ہے. اور ایکچوئل بات کیا ہوتی ہے, ابھی تک اناؤنس نہیں ہوئے ویسے پنجاب کے ٹکٹس؟ جی کل ایکسپیکٹڈ ہے اناؤنس ہو جائیں گے. اور بات یہ ہے کہ دیکھیں نا کہ اصل پارلیمنٹری سسٹم میں MNA یا MP اپنے حلقوں میں بہت امپارٹنٹ ہوتے ہیں, وہ اپنے لوگوں کا کام کرتے ہیں. تو یہی دیکھنا ہوتا ہے کہ کون لوگ ہیں, وہ ان کو ساتھ لے کے چلنا اور ان کے لیے بہتر سے بہتر کینڈیڈیٹ لانا, یہ پارٹیوں کا کام ہوتا ہے. اور میاں صاحب نے خود بڑی توجہ سے یہ بورڈ کی میٹنگز کی ہیں اور ہر ایک کو تفصیلی طور پہ انٹرویو. اب یہ مجھے بتائیے گا, ناصر حسین شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ حلقہ N127 بھی جیتے گی اور بڑا اچھا رزلٹ دے گی. آپ لوگ کے استحکام پاکستان پارٹی سے معاملات طے پا رہے ہیں. آپ لوگ کی کیا توقع ہے پنجاب میں 2018 کی پرفارمنس کو ریپیٹ کریں گے؟ آپ نے بہت نشستیں حاصل کی تھی اور اس کو امپروو کیا جائے گا جب IPP آپ کے ساتھ ہوگی. آپ سمجھتے ہیں اس سے آپ کو فائدہ بوسٹ اپ ملے گا؟ دیکھیے پیپل پارٹی, ناصر شاہ صاحب موجود ہیں, پیپل پارٹی کا آپ خود اندازہ کر لیجیے. انہوں نے بتایا کہ 97 میں پنجاب سے 1 سیٹ بھی قومی اسمبلی کی پیپل پارٹی نے لی. اس کے بعد بھی پرفارمنس اب جو دیکھیے 2013 اور 2018 کی جو پرفارمنس ہے پچھلے 10 سالوں میں, پیپل پارٹی کا یہاں پنجاب میں اثر نہیں رہا. ایک وقت تھا جو پیپل پارٹی یہاں پاپولر ہوا کرتی تھی. اسی طرح سندھ میں پیپل پارٹی کا دیہی علاقوں میں بہت رسوخ ہے ابھی بھی. تو ہمارے یہاں مختلف پارٹی مختلف صوبوں میں زیادہ تر وہ کامیاب ہو رہی ہیں, اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ نیشنل پارٹی دو اور تمام صوبوں میں ہر پارٹی کا کوئی نہ کوئی پوزیشن ہو.
मियां शहबाज शरीफ तो आप कराची से इलेक्शन लड़ रहे हैं, हम उम्मीद करते हैं कि वहाँ से कामयाबी हासिल करेंगे। बिलावल भुट्टो साहब लाहौर से इलेक्शन लड़ रहे हैं, बिल्कुल वो यंग ठीक। है, और वो देखिए उनके अपने जो ख्यालात हैं, उन्होंने वो मैं तकारीर कर रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं कि PMLN को हम घर में घुस के शिकस्त देंगे। जमहूरियत में हर बात करने का हर एक का राइट है, लेकिन सब पार्टियों को मैं समझता हूँ कि बजाय कि एक दूसरे के खिलाफ तकरीरें करने के, इस वक्त अपना मंशूर बताना चाहिए। यानी ठीक है। हमारे यहाँ तकरीबन वैसे इन्होंने तो अपना मंशूर बता दिया, आप लोग का मंशूर मुतवक्के है अभी। 9.5 करोड़ लोग गुर्बत की लकीर के नीचे हैं। ठीक है। हमारी पार्टी को तो ये बताना चाहिए कि चाइना ने 60 करोड़ लोग जो गुर्बत से निकाल दिए, महंगाई वहां खत्म होगी, तो हमें ये हर पार्टी को ये बताना चाहिए ना इंपॉर्टेंट कि ये नुकता है। 9.5 करोड़ में से अगले 5 साल में कितने लोग गुर्बत की लकीर से कम होंगे, यानी नहीं होंगे, ठीक है। गरीब नहीं रहेंगे। सर मैं आपके तो पास दोबारा लौट पार्टी- के आते हैं, मैंने एक वक्फा शामिल करा, दोबारा लौट के आता हूं। नासिर शाह साहब से मैं जरूर जान रहा हूं, कराची में MQM पाकिस्तान और PML के दरमियान सीट एडजस्टमेंट हुई है और GADA के साथ रूरल सिंध में उसका क्या इंपैक्ट होगा। महमूद जान बाबर और रजा रूमी साहब का भी तजिया लेंगे। एक छोटा सा वक्फा शामिल करते हैं, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। लाहौर एंटरटेनमेंट सिटी, और वो भी घूम घुमा कर नहीं, मेन GT रोड पर। तो अपना फोन निकालें और डायल करें 11133987। लाहौर एंटरटेनमेंट सिटी, हैप्पीनेस लिव्स हियर। CDA कमर्शियल प्लॉट्स का नीलाम आम 10, 11, 12 जनवरी गंधारा हॉल, F9 पार्क, इस्लामाबाद की प्राइम लोकेशंस पर वाक़े मुख्तलिफ कैटेगरीज के प्लॉट्स, जिनमें मराकज़, ब्लू एरिया, पार्क रोड, होटल्स, पेट्रोल पंप्स, शॉपिंग सेंटर्स, अपार्टमेंट्स, अस्पताल, INT सेंटर्स और एग्रो फार्म्स शामिल हैं। फुल पेमेंट पर 10% रियायत, डॉलर में अदायगी पर 5% मजीद रियायत। ब्रोशर्स के लिए CDA 1 विंडो डायरेक्ट रेट G72 के अलावा बैंकों की नामजद ब्रांचेस पर राब्ता करें। मजीद तफसीलात के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें। CDA। एक दफ़ा फिर खुशामदीद। महमूद, मैं आपसे जानना चाहूँगा, एक तो मैनिफेस्टो की बात की कैसर शेख साहब ने, परवेज़ खटक साहब ने आज उनकी पार्टी जो PTI पार्लियामेंटेरियंस है उन्होंने अपने मंशूर का ऐलान किया है। आपको ऐलान कैसा लगा और जो मंशूर के चीदे चीदे नुकात है आपकी नज़र से गुजरे और कितना आप वजन दे रहे हैं परवेज़ खटक साहब की नई जो जमात है PTI पार्लियामेंटेरियंस? दूसरा, रजा रूमी साहब कह रहे थे कि बहुत सी मुश्किलात है और बिल्कुल उन्होंने सही कहा कि सानिया मई एक ऐसा इशू है जिसको जो PTI के लिए बिल्कुल ही उसने सूरत को तब्दील किया, लेकिन उसके बावजूद मैं देख रहा था, ज़ाहिर बात है अदालत जो है वो बेहतर फैसला करते हैं। हमने देखा शंदाला गुलजार साहबा, शहरियार अफरीदी साहब, तैमूर झगड़ा साहब, सबके कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए हैं, पहले मुस्तरद कर दिए गए थे। इवन शेर अफजल मरवत साहब भी अब एलिजिबल है पेशावर से इलेक्शन लड़ने के हवाले से। तो क्या कहेंगे दो नुकात से कि जहाँ जहाँ रिलीफ मिल रहा है या फोरम्स मौजूद है वहाँ से उनको रिलीफ भी मिल रहा है? बार कैफ ये एक उनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज है सानिया 9 मई से बाहर निकलना और बिलखसूस बानी चेयरमैन PTI के लिए। जी, मैं तो आज खुद उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में गया था। मैं ये जानना चाह रहा था, मैं ये देखना चाह रहा था कि चूंकि मैंने उस परवेज़ खटक को देखा था जो इमरान खान उसकी पुश पे थे और उन्होंने भी उस वक्त जो मंशूर पेश किए थे इमरान खान ने, तो उस वक्त परवेज़ खटक वहां खड़े थे। अब परवेज़ खटक अलग खड़े हैं तो वो क्या सोचते हैं? तो आज मैंने उनको देखा तो मैंने उन्हें कहा कि ये जो आपकी कामयाबियां हैं और PTI जो कहती थी कि आपकी कामयाबियों से उसे 2018 में पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ जगहों से ज्यादा बड़ी कामयाबियां नसीब हुई हैं, तो उनसे पूछा कि ये आप जो मंशूर दे रही है तो वही वाला है जो कि PTI ने दिया था। तो उन्होंने कहा कि उस वक्त भी इमरान खान जो थे तो वो तो बिल्कुल ही इस बारे में लाताल्लुक से, क्योंकि इमरान खान को अपनी जात पे वोट चाहिए तो और हम मंशूर पे वोट मांग रहे हैं। उनका ये कहना था कि ये जो हेल्थ कार्ड है ये भी हम ही ने सजेस्ट किया था और जो तालीम में इस्लाहात थी वो भी हमने की थी, तो इसलिए हमने इन नुकात को अपने मंशूर में अब शामिल किया है, क्योंकि ये PTI की मिल्कियत नहीं थी और ये उसकी पोजीशन नहीं थी कि वो इस बार भी इसी एजेंडे के मंशूर के साथ लोगों में जाएंगे। उन्होंने तो एक इजाफा करते हुए ये भी कहा कि इस वक्त जो खैबर पख्तूनख्वा में जो हेल्थ कार्ड चल रहा है वो तो उसने जहांगीर तरीन का ये आइडिया था और जहांगीर तरीन ने खान साहब को भी कहा था। खान साहब ने कहा कुछ भी करना है तो कर लो, आपस कर लो, और मैं तो इसमें वो इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे। तो आज परवेज़ खटक साहब ने जो मंशूर दिया है
یہ وہی والا آلموسٹ وہی والا منشور ہے جو زیادہ تر پی ٹی آئی لے کے آئی تھی اور پی ٹی آئی کا منشور ہوا کرتا تھا، لیکن وہ اسے اب پی ٹی آئی کا منشور کہنے کو تیار نہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب میری وجہ سے ہوا تھا، میں اب یہاں ہوں، تو وہ جو کامیابی تھی تو وہ بھی میری وجہ سے تھی. ورنہ اگر عمران خان صاحب اتنی کامیابی حاصل کر سکتے تھے جو کہ کے پی میں ہوئی ہے، تو انہوں نے وہ کامیابی پنجاب میں کیوں حاصل نہیں کی؟ وہ انہوں نے وفاق میں وہ ایجنڈا امپلیمنٹ کیوں نہیں کیا جو میں نے یہاں کیا؟ تو اس لیے اس کے اس بات میں وزن ہے کہ یہ پرس خٹک نے کیا تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے بعد کی حکومتیں آئیں تو پنجاب میں تو اس ایجنڈے میں سے زیادہ تر پہ کام نہیں ہوا، خیبر پختونخوا میں ہی ہوا. تو اس لیے یہاں کے جو لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں تو وہ اس کو بائی کرتے ہیں ان کے آرگومنٹ کو کہ ہاں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ 2-3 جگہوں پہ اور بھی پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے تو انہوں نے وہاں پہ. اچھا، میرے سوال کا دوسرا ایسا تھا، چونکہ آپ سن نہیں پائے ہوں گے، میں نے کہا کہ مشکلات ہیں، جیسے رضا رومی صاحب کہتے ہیں، پھر میں ان کے پاس جاؤں گا پی ٹی آئی کے لیے، بالخصوص بانی چیئرمین کے لیے 9 مئی کے حوالے سے. لیکن ہم نے دیکھا شاندانہ گلزار صاحبہ، شہریار افریدی صاحب، تیمور جھگڑا صاحب، ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں، عبدالسلام افریدی صاحب، شیر افضل مروت صاحب. تو پی ٹی آئی کے بہت سے جو لوگ ہیں جو ان کے فیسز ہیں وہ تو میدان میں ہیں خیبر پختونخوا میں. لیکن پی ٹی آئی کے جو مین لوگ ہیں ان کو تو ابھی تک سامنے آنے کی بھی اس وقت وہ ان میں سکت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان پہ کیسز ہیں اور جو پارٹی کی قیادت ہے وہ سامنے نہیں آ رہی. یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جو پارٹی کی فیسز نہیں ہیں، یہاں پہ یہ تھے فیسز، یہ پاکٹس میں تھے، لیکن ان کے جو یہاں کے ضلعوں کے صدور ہیں، جو ریجنل صدور ہیں، جو لوگ پارٹی کو رکھ رہے ہیں، وہ الگ لوگ ہیں، وہ ابھی تک سامنے آنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں. ان پہ کیسز ہیں، 9 مئی کے کیسز ہیں ان پہ، اور ان کے کاغذات بھی ابھی مسترد ہیں اور اس میں ان کے لیے مشکلات بھی ہیں. لیکن اگر ان کی کاغذات جو ہیں وہ مسترد نہیں بھی ہوتے تو ان کو سامنے آنا پڑے گا. تو سامنے آئیں گے تو پھر ان کی پھر گرفتاری ہو سکتی ہے. تو ابھی پی ٹی آئی کی مشکل ختم نہیں ہوئی. پی ٹی آئی کی مشکل جو ہے وہ یہاں یہ ہے کہ جو لوگ اس کے لیے پچھلی باری الیکشن انہوں نے جتوایا تھا وہ اس وقت اس میں ہے، روپوش ہے، وہ سامنے آنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. ان کے کاغذات اگر مسترد نہیں بھی ہیں تو وہ لوگوں میں کیسے آئیں گے؟ جیسے ہی آئیں گے وہ پکڑے جائیں گے، ان کو پھر ضمانتیں کرانی پڑے گی. ضمانت ملے گی یا نہیں ملے گی، اس صورت میں پھر وہ کیسے الیکشن لڑیں گے؟ یہ بڑا عام نکتہ آپ نے اٹھایا. سوال ہے پی ٹی آئی کے لیے جن کے جواب ابھی باقی ہیں، بہت کلیئرٹی ابھی نہیں ہے یہاں پہ. اوکے، رضا رومی صاحب آپ کیا کہیں گے سر؟ یہ جو ناصر حسین شاہ صاحب نے بات کی، پنجاب میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو موو ہے حلقہ N 127 وہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں. کل بھی ان کا ایک انٹرویو تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ ان کو مومنٹم ملتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور کیسر شیخ صاحب کی رائے میں بھی وزن ہے کہ ظاہر بات ہے پاکستان مسلم لیگ نواز ایک بہت بڑی سیاسی قوت ہے پنجاب میں، اور استحکام پاکستان پارٹی اور پی ایم ایل این کا ہاتھ ملا لینا، جس پہ علیم خان، اون چودھری، جہانگیر ترین صاحب، ان کے بھی لوگ، نعمان لگڑیال اب میدان میں ہوں گے اور ساتھ مل جائیں گے. کیا آپ کس طرح کا مقابلہ دیکھ رہے ہیں بالخصوص پنجاب میں؟ دیکھیے پنجاب میں جو ہے مقابلہ بڑا سخت ہوگا، لیکن وہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے درمیان ہوگا. کہیں جنوبی پنجاب کے کچھ حصوں میں اور یہ لاہور کی سیٹ جہاں پہ بلاول بھٹو کنٹیسٹ کریں وہ بھی دلچسپ کانٹیسٹ ہوں گے. پی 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 کی بڑا آپٹیمزم ہے اور یقیناً بلاول کے میدان میں آنے سے خصوصاً لاہور میں آپ یہ یاد رہے کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بعد یہ پہلے بھٹو فیملی کے فرد ہیں جو لاہور میں واپس آ کر الیکشن لڑے ہیں. بہت بڑا گیپ آیا ہے ان دونوں ادوار میں. لاسٹ ٹائم جب کہ پی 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 بے نظیر بھٹو صاحبہ نے 1988 میں یہاں سے کنٹیسٹ کیا تھا اور اس کے بعد جو ہیں 1-2 الیکشنز میں وہ آئیں، لیکن ابھی یہ تقریباً 2 دہائیوں کے بعد جو ہے یہ ڈائریکٹ بھٹو فیملی کا کوئی فرد جو ہے وہ یہاں سے لڑا ہے. تو اس سے متحرک تو ہوئے ہیں یہاں پہ پی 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 کے پرانے جیالے اور پرانی جو ان کی پارٹی کے ہیڈرز ہیں. لیکن پنجاب میں بالعموم ابھی بڑی محنت کرنے کی ضرورت ہوگی بلاول بھٹو کو آنے والے سالوں میں. تو اس وقت تو جو کانٹے دار مقابلہ ہے وہ پنجاب میں نون لیگ اور پی ٹی آئی کے درمیان ہی ہوگا. پی ٹی آئی کی مشکلات کا ذکر تو ہم پہلے ہی کر چکے ہیں اور وہ مشکلات یقیناً الیکشن میں بھی آپ ان کو دیکھیں گے کہ وہ اس میں بھی ٹرانسلیٹ ہوں گی. لیکن ابھی بھی چند شہری علاقوں میں شہری سیٹوں کے اوپر پی ٹی آئی کی پوزیشن اچھی خاصی ہے اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ ان کی ایک بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے وہ پیپرز بھی جمع کرائے ہیں کیونکہ ان کی جو سپورٹ بیس ہے وہ متحرک ہے. وہ ووٹنگ کے ذریعے اور الیکشن کے دن وہ ووٹ کر اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں
اور ظاہری بات ہے کہ اپنی پارٹی کی جو پوزیشن ہے اس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، جبکہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ ایک پرانے منجھے ہوئے سینئر سیاستدان ہیں، وہ پنجاب کو بڑی اچھی طرح سمجھتے ہیں، یہاں کے الیکٹیبلز، یہاں کی برادریاں، یہاں کے مختلف گروہ، مختلف ریجنل جو پاور گروپس ہیں، تو اس وقت وہ ان کے ساتھ الائن کر گئے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ نون لیگ کو ایج حاصل ہے اس وقت پنجاب میں جو مقابلہ ہے. لیکن وہ اور پبلک اگلے میں آنے کیونکہ والے نون لیگ الیکشن پہ جو میں کرٹیسزم ہو رہا ہے رضا نعومی صاحب کہ کیا وجہ ہے، آپ نے کہا کہ ایج حاصل ہے اور وہ تمام چیزوں کو سمجھتے ہیں پنجاب کی پولیٹیکل ڈائنامکس کو، لیکن پبلک میں آ رہا ہے کہ جی ابھی تک ان کی کیمپین نہیں شروع ہوئی، پراپر جو کیمپین ہوتی ہے پولیٹیکل. انوار بھائی، یہ پبلک کا جو ہے نا ویو یا پبلک اوپینین، وہ بھی آپ ہی پوسٹ جو ہیں وہ بناتے ہیں ٹی وی پر. وہ کہتے ہیں کہ آٹا گونتی ہلتی کیوں ہے، یہ محاورہ مشہور ہے نا. جی. پہلے وہ کہتے تھے جی بھگوڑا بھاگ گیا لندن، اب تو وہ کبھی نہیں آئے گا، اس کی سیاست دفن ہو گئی. اچھا پھر پتہ لگا کہ جی وہ تو واقعی میں آ رہا ہے. انہوں نے کہا نہیں جی یہ آخری وقت میں نہیں آئے گا، چینج ہوئے گا. وہ پہنچ گیا اکتوبر 21 کو، اب وہ آ گیا. اب وہ 4 سال وہ اس ملک سے غائب رہے ہیں. ان کے ساتھ کیا کیا نہیں کیا گیا، جیلوں میں ان کو ڈالا گیا، ان کی بیٹی کو بند کیا گیا، ان کی مرتی ہوئی بیوی سے ان کو ملنے نہیں دیا گیا، ان کی بے خیال سے والدہ فوت ہو گئی، وہ اس وقت نہیں ان کے ساتھ موجود تھے. پھر وہ آئے ہیں اور ایک کیسز کی قطار جو کہ قائم کی گئی تھی اس وقت 2016 17 میں جو کچھ ہوا، 18 میں، سب کے سامنے میں دہرانا نہیں چاہتا. اور بات یہ کہ اب وہ آ کر وہ ایک کوئی آن کی آن میں تو وہ میدان میں نکل کر ایک نواز شریف پرانے والا تو نہیں آ جائے گا نا، اس کو کچھ چیزیں ٹھیک کرنی ہے، اپنی پارٹی کو سب سے پہلے توجہ دینی ہے. یہ ٹکٹوں کا بڑا پیچیدہ معاملہ ہوا ہے کیونکہ ایک سیٹ کے اوپر 5 امیدوار ہیں، اور پھر اس کے علاوہ ان کی اہلیت کا فیصلہ ہی کل ہوا ہے، یعنی کہ مورخہ 9 جنوری کو جو ہے وہ اب اہل ہوئے ہیں الیکشن لڑنے کے. اب اگر وہ پہلے اعلان کر کے میدان میں نکلے، جلسے کریں، پتہ لگے کہ سپریم کورٹ کہ جی آپ تو اہل ہی نہیں ہیں، تو وہ پھر کہاں کی اپنی فیس سیونگ کریں گے، اس پارٹی کا کیا بچے گا. تو یہ ساری فروئی باتیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک وتیرہ بن گیا ہے کہ ہمارے میڈیا کا اس میں بہت قصور ہے. پی ٹی وی کا میں نہیں کہہ رہا، پی ٹی وی ذرا وہ ہوتا ہے احتیاط برتتا ہے، لیکن ہمارا پرائیویٹ میڈیا وہ روز ان کو ایک خبر بنانی ہوتی ہے، بیچنی ہوتی ہے. آج کی جو خبر ہے نا وہ یہ ہے کہ نواز شریف کی کیمپین نہیں ہو رہی، نون لیگ کیمپین نہیں کر رہی، تو بس نون لیگ کا پروگرام جو ہے بڑھ گیا. کل جو دوسری خبر آ جائے گی وہ آ جائے گی کہ جی وہ جلسہ جو ہے وہ بڑا نہیں ہوا، چھوٹا نہیں ہوا، تو پروگرام تو بڑھ گیا. یہ ایک سوشل لگتا ہے آپ کو شیر افضل مروہ صاحب نے تھوڑا سا متاثر کیا اپنی ٹرمینالوجی سے. جی مجھے بھی کر دیا، دیکھیں نا میں بھی وہی زبان استعمال کر رہا ہوں شیر افضل مروہ صاحب کی. جی آپ کہہ رہے ہیں، لیکن یہ میں کیسا صاحب بھی بڑے محظوظ ہو رہے ہیں آپ کے کومنٹ سے. لیکن ناصر حسین شاہ صاحب کے لیے جاؤں گا کیونکہ کل بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ان کو بھی حیرت ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ باہر کیوں نہیں نکل رہی، اس سے الیکشن کی ساکھ بھی متاثر ہوگی، اور ان کو نواز شریف صاحب کا چہرہ بھی اداس سا نظر آتا ہے. تو شاہ صاحب کیا کہیں گے؟ رضا نعومی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ اصل مقابلہ پنجاب میں پی ٹی آئی ورسز پی ایم ایل این ہے. ذرا کراچی کا بتائیے گا، حلقہ این ایچ 242 کے حوالے سے خبر یہ میڈیا اطلاعات ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب شہباز شریف صاحب کے لیے سیٹ ویکیٹ کر رہے ہیں. ایم کیو اور پی ایم ایل این کا اکٹھ آپ کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا شہر عقائد کراچی میں؟ جی بالکل، کوئی ہمارے لیے چیلنج نہیں ہے. اچھا. اور یہ اس طرح کے الائنس جو ہیں وہ پورے صوبے میں بھی بنے ہیں، لیکن اس کا کوئی ہم پر اثر نہیں ہے، بلکہ ہم انشاءاللہ سندھ سے سویپ کر رہے ہیں. یہ جو حلقہ ہے ہم تو ویلکم کرتے ہیں کہ میاں شہباز شریف صاحب ظاہر نیشنل لیول کے لیڈر ہیں اور وہ آئیں، وہ اپنا الیکشن لڑیں. یہ بھی حقیقت ہے کہ 18 میں وہ جیتے ہی ہوئے تھے کہ وہ آر ٹی ایس کے ذریعے واڈا صاحب کو پی ٹی آئی کے جو اس وقت کے کینڈیڈیٹ تھے ان کو جتا دیا گیا، اور پھر جب وہ بائی الیکشن ہوئے تو جو پی ٹی آئی تھی وہ 6 نمبر پہ آئی تھی اور وہ الیکشن پیپلز پارٹی نے جیتا تھا. تو یہ مقابلہ ہوگا، سخت مقابلہ ہے، اور ہم تو ویلکم کرتے ہیں میاں صاحب لڑیں، بالکل ہمارے لیے بہت قابل احترام ہے. رہی بات اگر اب جو آپ پنجاب کی کر رہے ہیں، دیکھیں میں نے آپ کو 97 کی مثال دی تھی کہ اس وقت ایک سیٹ بھی پیپلز پارٹی کو نہیں ملی. لیکن پھر کیا ہوا کہ 2002 میں سب سے بڑی پارٹی نیشنل اسمبلی میں پیپلز پارٹی رہی وہاں سے. اسی طرح 2008 میں 13 میں بھی رہی. یہ ایک ہوتا ہے، میں پہلے ہی آپ کو بتا چکا ہوں کہ جو پیپلز پارٹی کا وہ سپورٹر کہہ لیں، ووٹر کہہ لیں،
وہ بدل ہو گیا, کچھ ناراضگیاں ہوں گی, وہ گھر بیٹھ. لیکن جو چیئرمین بلاول خود آ کے لاہور سے الیکشن لڑ رہے ہیں, تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ پذیرائی مل رہی ہے, اور انشاءاللہ نہ صرف اس سیٹ پہ بلکہ دیگر سیٹوں پہ بھی ہمیں اچھا رسپانس ہے. دوسرا جو آپ کہہ رہے تھے کہ میاں صاحب والے, جو دیکھیں میاں نواز شریف صاحب ہمارے لیے قابل احترام ہے. ہم نے ان کو جب وہ یہاں آئے پیپلز پارٹی نے ویلکم کہا, ان کا جب جلسہ ہوا بڑا شاندار جلسہ تھا, ہم نے اس پر ان کو مبارکباد بھی دی. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ اس جلسے میں بھی انہوں نے الیکشن کا ذکر تک نہیں کیا. اصل ایشو جو ہے, بڑی معذرت کے ساتھ, کیسر صاحب میرے بڑے محترم ہیں, میرے سینئر ہیں, اور رومی صاحب بھی ہمارے لیے بہت قابل احترام ہیں, اور دیگر جو دوست ہیں وہ بھی, کہ جو یہ بائی الیکشنز ہوئے تھے جب یہ پی ڈی ایم اور الائنس کی گورنمنٹ تھی, جو پنجاب کے جو بائی الیکشنز ہوئے تھے, اس رزلٹ کے بعد نون لیگ خوفزدہ ہے, اور وہ پتہ نہیں کیوں اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ بھائی آپ فیس کریں اور نکلیں, اور لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ اس وقت صرف پیپلز پارٹی آپ کو فعال نظر آ رہی ہوگی. چاروں صوبوں میں جلسے کر رہے ہیں ہم, ورکرز کنونشن کر رہے ہیں, اور ہر طرح کی ہماری ایکٹیویٹی وہاں پہ موجود ہے. کل بھی چیئرمین صاحب لاہور آ رہے ہیں اور وہاں پہ ان کے ایونٹس ہیں. آج آصف علی زرداری صاحب کا بلوچستان میں ایونٹ تھا بہت بڑا, بگٹی صاحب کے علاقے میں, ڈیرہ بگٹی میں. موسم جی, لیکن وہ موسم کی وجہ سے وہ سوئی ایئرپورٹ پر ہی اسٹک اپ ہو گئے, اور ابھی وہ اسلام آباد واپس پہنچے ہیں. تو ہماری تو ایکٹیویٹی ہر جگہ پہ ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیے سرپرائز دیں گے. اور نیشنل اسمبلی میں سب سے بڑی پارٹی میں بھی سمپل میجورٹی ہمارے پاس نہ ہو, لیکن بڑی پارٹی پیپلز پارٹی ہوگی. ایک تو ہم سندھ سے سویپ کر رہے ہیں, 50+ سیٹیں لا رہے ہیں. پھر جنوبی پنجاب ہے, پھر سینٹرل پنجاب سے کچھ حصہ ملے گا. بلوچستان میں اس وقت سب سے زیادہ ہم پر امید ہیں. 38 لوگ تو پی ایم ایل این میں گئے تھے بلوچستان میں, ناصر حسین شاہ صاحب, نواز شریف صاحب جب گئے تھے کوئٹہ. جی بالکل, میاں صاحب محترم ہے, وہاں گئے, ان کے ساتھ شخصیات آئیں, لیکن آپ ان کا سب کا چیک کر لیں نا, اس میں 6-7 سے زیادہ الیکٹیبل نہیں ہیں جیتنے والے. ہمارے پاس اس وقت بھی جو 25-26 کے قریب لوگ بیٹھے ہیں, آپ نام بھی لے لیں نا. نواب ثناء اللہ صاحب جو چیف منسٹر رہے ہیں وہ پیپلز پارٹی میں ہیں. قدوس بزنجو صاحب جو چیف منسٹر رہے ہیں وہ پیپلز پارٹی میں ہیں. ابھی ڈومکی صاحب کی آپ نے, ان کی بگٹی صاحب کی آپ نے بات کی, سرفراز بگٹی صاحب چیف منسٹر رہے, پہلے جیتتے رہے, وہ پیپلز پارٹی میں. ظہور بلیدی صاحب ہیں, جمال لی ہیں, وہ گرگیج ہیں, شاہ صاحب والے, اس طرح بہت ساری شخصیات جو ہیں وہ پیپلز پارٹی میں ہیں. قادر بلوچ صاحب ہیں جو جیتنے والے ہیں. تو ہمارے پاس تو زیادہ الیکٹیبلز ہیں, اور ہم وہاں سے بہت پر امید ہیں. اس طرح کے پی میں بھی ضرور کچھ حصہ ہمیں ضرور ملے گا. تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کو سرپرائز ملے گا 8 فروری 2024 کو انشاءاللہ, اور پیپلز پارٹی کی سب سے زیادہ سیٹیں ہوں گی. کیسر شیخ صاحب, آپ نے سنا ناصر حسین شاہ صاحب کی گفتگو؟ سر یہ تو آپ کے لیے ذرا پریشانی کا باعث نہیں ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سنگل لارجسٹ پارٹی ہوں گے قومی اسمبلی میں. وہ دیکھیے, ناصر شاہ صاحب میرے چھوٹے بھائی ہیں, بالکل وہ اپنا ان کا تجزیہ ہے. ہر پارٹی کا خیال یہ ہوتا ہے الیکشن سے پہلے کہ وہ جیت رہے. جب تک یہ خیال نہ ہو تو کوئی پارٹی پھر وہ سیریس الیکشن میں تو لوگ ان کو سپورٹ نہیں کرتے نا. تو اصل مقابلہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے کراچی میں, پنجاب میں مجھے پیپل پارٹی کا کوئی نظر نہیں آ رہا, کوئی نہ. سندھ کے انٹیریئر میں خود کراچی رہتا ہوں, مجھے پتا ہے دیہی علاقوں میں سندھ میں بالکل پیپل پارٹی ایک مضبوط جماعت ہے. لیکن پنجاب کا بڑا ایک ڈیپتھ میں ہم الیکشن لڑتے ہیں. پاکستان مسلم لیگ کو بہت زیادہ آگاہی ہے یہاں کے پنجاب کے معاملات میں, اور میاں نواز شریف صاحب نے جب سے وہ آئے ہیں انہوں نے پارٹی کے اپنے تنظیم پہ اور اپنے معاملات میں اور پارٹی ٹکٹ میں سب سے زیادہ توجہ دی ہے. اور پنجاب سے ان کی سیٹیں ہمارے پاکستان مسلم لیگ کی ایک کثیر تعداد میں, آپ نے دیکھا کہ یہ ابھی تحریک استحکام سے جو ہم نے استحکام پاکستان پارٹی, سر جی ہاں, استحکام میں پاکستان پارٹی, اس سے جو ہم نے کیا ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ, تو تقریباً ان کو 7 سیٹیں, حالانکہ ان کا ڈیمانڈ تو ان کی زیادہ تھی, لیکن ہمارے ہاں ہر حلقے سے اپنے اتنے مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں اور اتنے زیادہ کینڈیڈیٹ کہ بڑا مشکل ہو رہا ہے ہمیں اپنے کینڈیڈیٹوں میں بھی کوئی چھانٹنا کہ. لیکن ناصر شاہ صاحب کہتے ہیں جو بائی الیکشن ہوئے تھے جب آپ کی دور حکومت ہے پی ڈی ایم میں, پی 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 بھی کولیشن پارٹنر تھی, ان کے نتائج کی وجہ سے آپ لوگ جو ہے وہ خوفزدہ ہیں.
बहुत ज्यादा लेकिन यही जो हमारा सुकून है, जो हम कॉन्फिडेंस है, जो हम अपने हलकों में काम कर रहे हैं, अभी जब निकलेंगे ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग के टिकट का अनाउंसमेंट होगी और आप देखेंगे कि किस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग ही आपको नजर आएगी, और हम बड़े कॉन्फिडेंट हैं कि हम अक्सरियत बनाएंगे। ठीक है, पीपल पार्टी की अपनी राय है, दूसरी पार्टियों की भी अपनी राय है, हर एक पार्टी को हक है। और मैं ये समझता हूँ कि जो काम करता है, जो जिसने परफॉर्म किया, तमाम पार्टियां काफी अरसे से इलेक्शन है ना, कोई नई पार्टी तो इसमें नहीं है, हर एक की परफॉर्मेंस जो है लोगों के सामने है। पीटीआई ने जो ये कहा कि 50 लाख उन्होंने घर और 1 करोड़ नौकरियां बना देनी थी, अब 15 साल कैसा शेख साहब, मैं आप माजरत के साथ, मुझे लग रहा है आपकी बैग से कोई हमें ऑडियो भी आ रही है, थोड़ा सा मैं आपके पास दोबारा लौट के आता हूँ। आपकी बैग पे या तो टीवी ऑन है आपकी जहाँ आप बैठे हुए हैं, ऑडियो आ रही थी, जरा उसको देख लीजिएगा। मैं दोबारा महमूद जान बाबर से मैं जानने की कोशिश करूंगा। महमूद, आप बताइएगा केपी में क्या सिचुएशन है? नासिर शाह साहब बलूचिस्तान, सिंध और पंजाब के हवाले से कॉन्फिडेंट है और कहते हैं केपी में भी पीपल्स पार्टी जो है वो उसको पजीराई मिलेगी। आप गहरी नजर रखते हैं, आपको क्या लग रहा है पीपल्स पार्टी का जो चांसेस हैं? शहर पेशावर जो है वहां पर पीपल्स पार्टी का पहले तो काफी जोर होता था, हमें याद है, और वहां से सीटें निकालते भी थे जो मारूफ लाहौर के पेशावर के हल्के थे, लेकिन उसके बाद से फिर एएनपी और उसके बाद से तो फिर पीटीआई और जमीयत उलमा इस्लाम, उनकी वहां पर काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग कंस्टिट्यूएंसी है। पीपल्स पार्टी का बैसियत मजबूरी खैबर पख्तूनख्वा में क्या देख रहे हैं आप? जी, खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी जो थी, तो जब से उसने इत्तेहादी हुकूमत में नहीं आई थी, उस वक्त तक उसकी काफी अच्छी पोजीशन थी। लेकिन जब उसने अवामी नेशनल पार्टी के साथ जो इत्तेहाद में हुकूमत बनाई थी और एनपी का अपर हैंड रहा था और पीपल्स पार्टी उसके साथ एक थोड़ी सी कमजोर पोजीशन में काम उसने किया, और उस वक्त पीपल्स पार्टी के जो लोगों के काम नहीं हुए और अवामी नेशनल पार्टी के सारे काम होते थे और इनके काम कम होते थे, इनका वर्कर नाराज रहता था। उस वक्त से जो इनका शिराजा बिखरा है यहाँ पे, उस वक्त, और इनके जो पार्टी के जो अंदरूनी जो क़यादत के इख्तिलाफात हैं सूबे में, इस सूबे में इस वक्त इनको एक ऐसी क़यादत नहीं मिली जिस पे सब इकट्ठे हो सकें। मैं इस वक्त 3 घराने देखता हूँ, 3 लोग देखता हूँ कि जिनको आप मुख्तलिफ वक्तों में यहाँ पे आपने उनको सदूर देखा यहाँ पे सूबे के, तो यहाँ पे क़यादत का इनके पास मेरे ख्याल में कमी है, बहरान है। उस कमी को ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के जरिए पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। कभी आसिफ अली जरदारी साहब यहाँ के लोगों से मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे इंटरनली जिस तरह नासिर शाह साहब जैसे लोग और इनके जो वहाँ पे जो लोग हैं वो पार्टी को संभाले हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में ऐसा कोई बड़ा नाम मुझे नजर नहीं आ रहा जिसकी बुनियाद पे मैं ये कहूँ कि पीपल्स पार्टी को यहाँ पे जो सपोर्ट मिलेगी, हाँ मिलेगी। वो इनको पीपल्स पार्टी को अब भी बेनजीर शहीद के उसके जो लोग मिलेंगे उसके नाम पे लोग इकट्ठे हो जाएंगे, लेकिन किसी और के नाम पे इकट्ठे नहीं हो रहे। ठीक है, बाकी ओवरऑल जो जनरल सिचुएशन है इस वक्त सियासत की, वो तो आपको मालूम है कि अभी तक कोई यकसुई नहीं है कहीं भी। जी ओके, रजा रूमी, आप सर क्या कहेंगे? अब तो जैसे मैंने इब्तिदाइया में कहा कि काउंटडाउन शुरू हो गया है, वो जो जितने कहते हैं ना बादल थे वो तो छट गए हैं कि अब तो क्लैरिटी आ गई इलेक्शन 8 फरवरी को उनके इनेकाद के हवाले से, बेयकीनी के बाद। जी, मैं समझता हूं कि क्लैरिटी बिल्कुल आ गई है और थी। ये भी मेरे ख्याल से इसको बहुत ज़्यादा ओवर प्ले किया जा रहा था। यकीनन कुछ हल्के हैं जैसे मौलाना फजल रहमान चाहते हैं कि इलेक्शन में ताख़ीर हो, क्योंकि वो सिक्योरिटी के खदशात हैं, उसका इजहार कर चुके हैं। अभी वो अफगानिस्तान भी गए, उनका जेन्युइन मसला है लेकिन वो हल किया जा सकता है। ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट है, जो इलेक्शन कमीशन है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, ये उनका काम है कि वो उनकी JUI के जो कैंडिडेट्स हैं उनकी सिक्योरिटी को इंश्योर करे। उससे आप पूरे मुल्क में इलेक्शन तो आगे नहीं कर सकते, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा अब उसके ऊपर एक मोहर सब्त कर चुके हैं। 8 फरवरी की डेट जो है उन्होंने नहीं करवाई थी और इलेक्शन कमीशन उसको अनाउंस कर चुका है। मेरा नहीं ख्याल कि अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपने फैसले से कोई रूह गर्दानी करेगा, फिर एक बहुत बड़ा एक और बहरान जन्म लेगा पाकिस्तान में। इसलिए इलेक्शंस अब क्लियर हैं, कागजात भी मंजूर हो गए। जो बहुत वावेला था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कि उनके लोगों के कागज़ नहीं मुस्तरद, तो पता नहीं कितने 71-75% जो हैं कैंडिडेट्स उनके हो गए हैं। 78% लीडरशिप खान साहब हो गए, परवेज इलाही वगैरह वगैरह, या वो अपना जो है शाह महमूद कुरैशी, उनके लिए मसला है कि वो लोग जेल में अभी तक। अब देखिए अगले आने वाले 8-10 दिनों में अदालतें क्या करती हैं उसके ऊपर। हम उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान
डेट अनाउंस करके वो इन इंतखाबात को बहर सूरत शफाफ बनाए। जैसे उन्होंने डेट ये बड़ा कर दी अहम ना नुक्ता है। फाइनल, Yes. उन्होंने उसको पक्का कर दिया, इसी तरह वो शफाफियत भी ला सकते हैं इस अमल में। और जो भी तहरीक इंसाफ की जायज़, मैं प्रोपेगेंडा वाली नहीं, जायज़ जो उनकी शिकायत हैं उनको ऊपर भी ध्यान दें और मुल्क में एक लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो मुहैया करें, ताकि ये लेजिटिमेट इलेक्शन हो के एक नई मुंतखब हुकूमत पाकिस्तान को Very आए important और point. इसकी मईशत को और मुल्क को संभाले। आपने बड़ा अहम नुकात उठाए। यहाँ वक्त हमारा खत्म हो जाता है। बहुत शुक्रिया रज़ा रूमी साहब आपका, महमूद जान बाबर साहब, नासिर हुसैन शाह साहब और कैसर अहमद शेख साहब, चारों मौजूद मेहमान, बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, आपने गुफ्तगू सुनी। कल का दिन भी बहुत अहम है, जैसे मैंने इब्तिदाइये में कहा 10 जनवरी है और कल कागजात नामजदगी मुस्तरद या मंजूर होने की आखिरी तारीख है। उसके बाद फैसले सामने आएंगे और फिर हतमी फहरिस्त भी सामने आएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केस भी लगा है पेशावर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट में, उस पर भी हम आपको अपडेट करेंगे। कल तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और पूरी प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना फीडबैक सोशल मीडिया पर दीजिएगा। कल तक के लिए अल्लाह निगहबान।